السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین سامعین کرام، امید ہے آپ خیر سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، آپ کی حفاظت فرمائے. ناظرین سامعین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں ظالموں سے نجات پانے کی دعا کو انشاءاللہ تعالیٰ ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے. یہ قرآنی دعا ہے اور بہت ہی پیاری دعا ہے، طاقتور دعا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين ظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين